بس مان سا لیٹر بول رہا بیٹھ جانا آگے وہ ہے ہاں میں ٹیک ڈیپوٹ ہوئی ہے پہلے ہی ہلو ہاں ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی جناب احترام صاحب بول رہے ہیں کیا جی جی بول رہا ہوں جی میں ہریدوار سے بول رہا ہوں مولانا رضی حیدر جی جی خیریت ہے نا الحمد للہ خدا کا شکر مولا کرم احسان پہچانا آپ نے ہم ایک مرتبہ آئے تھے وہاں ساتھی کے ذریعے سے جی جی یہ بتائیے جناب یہ جو واقعہ چل رہا ہے آج کل سوشل میڈیا پہ اخبارات میں کہ مولانا کردار صاحب کو وہاں پیٹا گیا مارا گیا ممبر سے اتارا گیا یہ سب چیزیں جو ہے وہ جو مبارکپور کے حوالے سے آ رہی ہیں یہ چیزیں کیا ہیں یہ بالکل بے بنیاد بات ہے بے بنیاد ہے جی اچھا وہ اصل میں مختصر سا میں وہ بتا دے رہا ہوں آپ کو اسے جی وہ 11 محرم کے ایک مجلس پڑھنے آئے تھے محمد آباد میں تھے تو وہ لوگ مبارک پور میں بھی بلا لیے جی تقریباً 5-6 سال سے آ جاتے ہیں محمد آباد سے یہاں جی مبارک پور تو اس میں انہوں نے کوئی ایک مصائب میں روایت پڑھی تھی جناب زینب کے حوالے سے جی تو یہاں کے جس امام ہے مولانا عرفان ارے فیروز ہاں عرفان جی تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ بالکل انہوں نے من گھڑت پڑھا ہے مصائب جی اگر یہ ثابت ہو جائے کسی کتاب میں نکل جائے گا تو میں ممبر پر چڑھنا چھوڑ دوں گا جی حالانکہ وہ بحر الغمہ کوئی کتاب ہے پرانی ہے بہرحال تو آپ لوگ جانیں گے روایت ہے جی اس میں ہے ہاں ہاں تو وہ اس میں انہوں نے کہا تھا کہ فلاں صفحے پہ دکھا دیجیے ان کو جی تو اویلا مچا رہے ہیں تو لڑکوں نے دکھایا جی اب لڑکوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ تب آپ ممبر چھوڑیے اچھا جب آپ کو خود نہیں پتا ہے تو آپ اعتراض کیوں کیے جی بہرحال یہ سب چلتا ہی رہا اس بیچ میں ان کو 5-6 مجلسیں لگاتار پڑھنی تھی جی تو کئی دن سے ان کے خلاف وہ ادھر ادھر آپ جب اپنے پہنچتے تھے تو خود کہتے تھے جی کہ یہ غلط ہو رہا ہے یہ کمیٹی والے غلط کر رہے ہیں مبارک پور کی فضا خراب کر رہے ہیں یہ لوگ اخباری ہیں تو فلاں ہیں کہاں اللہ جانے کون سی وبا ہے بہرحال نہیں مبارک پور میں تو خیر اخباری نہیں ہے وہاں تو خیر آپ کو پارٹی کا بستی ہے وہاں نہ مولانا کردار اخباری ہیں نہ مبارک پور والے اخباری ہیں تو پوری ہندوستان میں مشہور ہے بھائی وہاں ماشاء اللہ وہاں مومن ہیں نمازی ہیں تقلیدی ہیں جی اب یہ اصل میں بدتمیزی کی انہوں نے انتہا یہ کر دی دوران مجلس جی کردار مولائی تم نماز پڑھتے ہو صبح کی ممبر میں بیٹھ گئے نواز شریف کا پابند آدمی ہے مولانا کردار نواز شریف کا تو اب میں کیا بتاؤں جی اب دوسری کمیٹی کا میٹر تھا جی ہم لوگ تو خیر پیچھے بچاؤ کر سکتے ہیں کہ بھائی نکل باہر چل ہٹ یہی کہہ سکتے ہیں جی مار تو سکتے نہیں تھے اگر ہم لوگوں کی کمیٹی رہتی مولانا بالکل ہاں اس کو اتنا مارا جاتا جی اس بدتمیزی کی حد پہ کہ اگر تم کو روکنا ہی تھا مرسیا شروع ہوئی تھی تبھی تم کمیٹی والوں سے کہتے تھے کہ میں پڑھنے نہیں دوں گا بہت خوب بات کہی آپ نے دوران مجلس دوران مجلس یہ بدتمیزی جہاں شہزادی آتی ہے یہ ہمارا قیدا شہزادی وہاں تشریف لاتی ہے اور وہاں پہ اس طریقے سے حرکت ہو رہی ہے آپس میں جا کے نا لوگوں کو خلفشار ہو گیا اب اس سے گھٹیا کوئی کام نہیں ہو سکتا اب کیا کریں جی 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 بالکل اب یہ اڑا رہے ہیں کہ ہم نے مار مار دیا ہے تو یہ ہے یہی تو کہنا یہ مبارک پور اتنی پاک و پاکیزہ بستی ہے اور وہاں ماشاء اللہ سے آزاداری فروغ ہوتا ہے نہیں نہیں وہ ہم لوگ ایسا ہونے بھی تو نہیں دیتے اگر ہماری اخبار میں وہاں پہ جی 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 نہیں آپ تو ماشاء اللہ سے جی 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 بالکل آپ ہیں اختر صاحب ہیں ماشاء اللہ سے ذمہ دار لوگ ہیں وہاں کے اور میں نے آپ کا نمبر اس لیے میں نے ڈائری میں نوٹ کر رکھا میں آپ لوگ ذمہ دار لوگ ہیں وہاں کے ماشاء اللہ نہیں مولانا ایک دم وہ باعزت ہے اور ان کی ذرا سی بھی حیثیت میں کمی نہیں آئی ہے اور یہ میں مان رہا ہوں کہ کردار مولائی کی وہ مجلس ابھی ادھوری ہے اور جب تک یہ سالے معافی نہیں مانگیں گے تب تک وہ ادھوری رہے گی جی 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 بہت اچھی بات بتا رہا ہوں آپ اور ان کو سلا اسی مہینے ملے گا سفر ہی کے مہینے میں اچھا بدتمیزی کا سلا ہاں ہاں میں تو اس کو میرا عقیدہ ہے اگر یہ میرا نہیں ہوگا تو میں خود اپنے کو غلط سمجھوں گا یہ حقیقت ہے حقیقت ہے بالکل ہاں یہ کہ انہوں نے دیکھیے مجلسوں میں بم چلنا یہ ایک الگ میٹر ہے جی جی وہ الگ میٹر ہے یہ بدتمیزی میں اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ دیکھا ہوں مبارک پور کی سرزمین پہ کبھی ایسا ہوا ہی نہیں ہے ہاں کبھی نہیں مولانا کرام مولانا صاحب یقین مانے بہت مومن آدمی ہے وہ نماز سب کو پابند ہے زیارتوں کو پابند ہے 40-50 مرتبہ وہ کر کے آ گئے ہیں سچے مولانا کے عاشق ہیں
आशिक हैं हकीकत में, और उनके साथ ये हो रहा है, उनकी बेचारे की कितनी जो है ना वो धज्जी उड़ा जा रही है, लेकिन इसको मौला इज्जत दे, वहां पर इज्जत दे उससे कोई नहीं कर सकता। उन्होंने, मैं आपको बता दूं, कमेटी वालों से बदतमीजी कि जब ये एक दिन पहले कह रहे थे कि अरे यार ये वावेला मचा रहा है इधर उधर, तो मैं जा रहा हूँ, जाने तो छोड़ो ये तकलीफ से पहवा लो, ये सब साले रोके सर, ठीक है वो अच्छा ही किए, मुझसे मैं भी कमेटी में रहता तो मैं भी रोकता, लेकिन जब सारे तुम उनको इस बदतमीजी से बचा नहीं सकते थे मौलाना की, तो तुमने रोका क्यों उनको? बिल्कुल बिल्कुल, या तो फिर वही सारे गिरा के मारते उनको, ये कौन सी तुमने तमीज कायम की? बिल्कुल हकीकत है, मजलिस मौला के जाकी की तोहिन करना ये गलत बात है। आप जो है कि ना जब माहौल साजगार हो जाए मौलाना करार को वहाँ बुलाइए, वहाँ थोड़ा सा मजलिस को पूरी कराइए, इसलिए कि जाके उनकी इज्जत दर्ज कराइए। मैं थोड़ा सा फिर अभी गया था जियारत पे जुलाई में, थोड़ा सा छुट्टी फिर लिया स्कूल से, जी जी, मैं थोड़ा सा अरबाइन पे फिर जा रहा हूँ माशाल्लाह, उसके बाद आता हूँ ना, उसके बाद आता हूँ तो मैं खुद बुलवाता हूँ। बहुत बढ़िया माशाल्लाह, बुलवाइए जी जी, मैं खुद बुलवाता हूँ, उस बदतमीजी को मैं बताता हूँ इधर से देखे बदतमीजी, उसके बाद 10-20 लौंडो को खड़ा करता हूँ ना, गिरा के मारे उसको, अब हाँ बता रहा हूँ जितना चढ़ी हम चढ़ी गई है मौलाना, बस हमको भी जी नहीं, बिल्कुल सही बात, बहुत अच्छी बात है आपकी माशाल्लाह, मौला आपको जगह दे।